آج کی کہانی ایک فلسطینی مہاجر کی کہانی ہے جس کی ذہانت اور ہمت اسرائیلی ظلم کے سائے میں بھی ایک چمکدار سورج کی طرح روشن ایک ستارے کی مانت چمک رہی ہے یہ دوہزار پچیس کے نوبل انام برائے کیمیا کے فاتح عمر یاگی کی داستان ہے عمر کا بچپن غربت اور مشکلات سے بھرا ہوا تھا امان کی تنگلیوں میں جہاں سوچنے کی جگہ بھی مشکل سے میسر ہوتی ہے انہوں نے اپنے ابتدائی سال گزارے یاغی ایک ایسی مثال بن گیا ہے فلسطینیوں کے لیے فلسطینی مہاجروں کے لیے جو ان کے حوصلے مضبوط کرے گا اور انہیں امید کی ایک نئی کرن دکھائے گا گلوبل سچ پوڈکاسٹ کاسٹ ڈاکٹر ناصر کے ساتھ ابھی خدمت میں حاضر ہیں جی اسلام علیکم آج آپ کو ایک ایسی کہانی سنانے جا رہے ہیں جو علم کی کامیابی اور ایک قوم کی عظیم جد و جہد کی عکاسی کرتی ہے فلسطین وہ سرزمین جو امن اور محبت کی علامت تھی آج ایک دردناک تاریخ سے گزر رہی ہے انیس سو اڑتالیس میں جسے فلسطین نقبہ یعنی تباہی کے نام سے یاد کرتا ہے اسرائیل نے فلسطینی علاقوں پر غیر قانونی طور پر قبضہ کر لیا جو آج بھی جاری ہے بلکہ بڑھتا ہی جا رہا ہے اس کے نتیجے میں تقریباً سات لاکھ پچاس ہزار فلسطینی اپنی سرزمین سے بے دخل کر دیے گئے تھے گزشتہ ساڑھے سات دہائیوں میں یعنی انیس سو اڑتالیس سے اب تک اقوام متحدہ کی رپورٹس کے مطابق فلسطینی مہاجرین کی تعداد بڑھ کر تقریباً ستائیس لاکھ ہو چکی ہے یہ فلسطینی مہاجرین اپنے گھروں زمینوں اور اپنی یادوں کو چھوڑ کر پڑوسی عرب ممالک میں پناہ لینے کے لیے مجبور ہیں پڑوسی ممالک عرب ممالک جیسے کہ اردن لبنان شام اور مصر ان سب میں ان فلسطینی پناہ گزینوں نے پناہ لے رکھی ہے بہت سے کیمپوں میں رہتے ہیں جہاں بنیادی سہولتیں تک نہیں ہیں کچھ فلسطینی مغربی ممالک جیسے یورپ امریکہ کینیڈا اور آسٹریلیا میں بھی رہتے ہیں اسرائیل کی طرف سے جاری قبضہ جارہیت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ان کی جد و جہد کو مزید شدید کرتی رہی ہے مزید بڑھاوا دیتی رہی ہے ان کے حوصلے بلند کرتی رہی ہے لیکن فلسطینی قوم جو ہے اس نے اپنی شناخت کو اپنی ثقافت کو اور آزادی کے لیے جد و جہد کو ہمیشہ ہمیشہ زندہ رکھا ہے ہم بہت تحقیق اور ریسرچ کے بعد یہ ویڈیوز آپ تک لے کے آتے ہیں اگر آپ کو ہمارا کانٹنٹ پسند آ رہا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو کلک کیجئے تاکہ آپ کوئی ویڈیو مس نہ کیجئے اور اگر آپ یو کے یو ایس کینیڈا کے رہنے والے ہیں تو آپ ہمیں تھینکس کا بٹن پریس کر کے بھی اپریشیٹ کر سکتے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ آج کی کہانی ایک فلسطینی مہاجر کی کہانی ہے جس کی ذہانت اور ہمت اسرائیلی ظلم کے سائے میں بھی ایک چمکدار سورج کی طرح روشن ایک ستارے کی مانند چمک رہی ہے یہ دوہزار پچیس کے نوبل انعام برائے کیمیا کے فاتح عمر یاگی کی داستان ہے یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ علم اور محنت پر ہر مشکل کو شکست دے سکتی ہے آئیے ان کی زندگی کی کہانی پر ذرا کچھ تھوڑی سی روشنی ڈال لیتے ہیں عمر محمد یاگی جن کا پورا نام عمر موانس یاگی ہے نو فروری سن انیس سو پینسٹھ کو امان اردن میں پیدا ہوئے ان کے والدین فلسطینی تھے جو انیس سو اڑتالیس کے نقبہ یعنی تباہی کے دوران غزہ کی پٹی سے بھاگ کر اردھن پہنچے تھے ان کے والد گوشت کی دکان چلاتے تھے جو خاندان کی کفالت کا واعد ذریعہ تھا والد نے صرف چھٹی جماعت تک تعلیم حاصل کر رکھی تھی اور والدہ پڑھنا لکھنا تک نہ جانتی تھیں عمر ایک بڑے خاندان میں پلے جہاں کئی بچے ایک ہی کمرے میں رہتے تھے اس کمرے میں مویشی بھی رکھے جاتے تھے اور صاف پانی یا بجلی جیسی سہولیات تک میسر نہ تھی عمر کا بچپن غربت اور مشکلات سے بھرا ہوا تھا عمان کی تنگلیوں میں جہاں سوچنے کی جگہ بھی مشکل سے میسر ہوتی ہے انہوں نے اپنے ابتدائی سال گزارے فلسطینی مہاجرین کی طرح ان کا خاندان بھی اپنی جڑوں سے کٹا ہوا تھا لیکن اپنی شناخت کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھا عمر ایک خاموش اور متجسس بچہ تھا دس سال کی عمر میں جب وہ لائبریری گئے تو انہوں نے ایک کتاب میں کیمیائی مولیکیولز کی تصاویر دیکھیں یہ تصاویر ان کے لیے جادوئی تھیں جنہیں انہوں نے دیکھا اور ان کے دل میں کیمیا سے محبت جاگ اٹھی وہ اس وقت نہیں جانتے تھے کہ یہ مولیکیولز کیا ہے لیکن ان کی خوبصورتی نے ان کے اندر ایک سیاستدان کو بیدار کر دیا ان کے والد جو خود تعلیم یافتہ نہیں تھے جانتے تھے کہ تعلیم ہی ترقی کا راستہ ہے انہوں نے عمر کو کہا محنت کرو پڑھو اور دنیا کو بدل ڈالو یہ الفاظ عمر کے لیے رہنما بن گئے فلسطینی مہاجرین کی طرح عمر کی زندگی بھی جدوجہد کی داستان تھی لیکن ان کے دل میں ایک خواب تھا جو انہیں فلسطین کی یادوں سے جوڑے رکھتا تھا انیس سو اسی میں جب عمر صرف پندرہ سال کے تھے ان کے والد نے انہیں امریکہ جانے کا حکم دیا کہ جا پڑھ اور کامیاب ہو یہ والد کا پیغام تھا حکم تھا اور عمر امریکہ پہنچ گئے جہاں انہوں نے نئی زبان ثقافت اور غربت کی دیواروں کا سامنا کیا ان سے لڑنا پڑا انہوں نے نیو یورک کے ہٹسن ویلی کمیونٹی کالج میں داخلہ لیا جہاں انہوں نے انگریزی سیکھی اور کیمیا کی بنیادیں مضبوط کی یہ ایک غریب مہاجر کے لیے پہلا قدم تھا اس کے بعد انہوں نے اسٹیٹ یونیورسٹی آف نیو یارک البنی میں داخلہ لیا اور انیس سو پچاسی میں کیمیا میں بیچلر کی ڈگری حاصل کی یونیورسٹی کے دنوں میں وہ راتوں کو لائبریری میں کیمیائی مالیکولس کی دنیا میں گم رہا کرتے تھے ان کی ذہانت جلدی نمایاں ہوئی اس کے بعد انہوں نے یونیورسٹی آف ایلینوائے میں گریجویشن کی تعلیم حاصل کی وہاں پروفیسر والٹر جی کمپیرر کی رہنمائی میں انہوں نے انیس سو نوے میں ماسٹرز اور پھر ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی ان کی ڈاکٹریٹ تحقیق کا موضوع تھا غیر آبی ماحول میں کیمیائی مادوں کی تیاری ساخت اور رد عمل یہ تعلیمی سفر آسان نہ تھا ایک مہاجر کے طور پر عمر کو وظائف اور پارٹ ٹائم نوکریوں پر انحصار کرنا پڑا سو انیس سو نبے سے انیس سو بانوے تک انہوں نے ہارورڈ یونیورسٹی میں پروفیسر ایچ ہوم کی رہنمائی میں تحقیق کی فلسطینی مہاجرین کی لچک کی طرح عمر نے غربت سے علم کی بلندیوں تک کا سفر طے کیا ان کی ہجرت نہ صرف جغرافیائی تھی بلکہ ذہنی اور معاشرتی بھی تھی غربت سے عظمت تک ہارورڈ کے بعد عمر نے انیس سو بانوے میں ایریزونا سٹیٹ یونیورسٹی میں بطور اسسٹنٹ پروفیسر کام شروع کر دیا جہاں وہ انیس سو اٹھانوے تک رہے پھر انیس سو نینانوے سے دو چھے تک مشیگن یونیورسٹی میں پروفیسر رہے دو سات سے دو بارہ تک یونیورسٹی آف کیلیفورنیا لاس اینجلس یو سی ایل اے میں اہم عہدوں پر فائز رہے دو بارہ سے اب تک وہ یونیورسٹی آف کیلیفورنیا برکلے میں پروفیسر ہیں اور برکلے گلوبل سائنس انسٹیٹیوٹ کے بانی ڈائریکٹر بھی ہیں لارنس برگلے نیشنل لیبوریٹری سے بھی بابستہ ہے عمر یاگی کی تحقیق کیمیائی ڈھانچوں پر مبنی ہے جو مولیکیولز کو مضبوط رب سے جوڑ کر کرسٹل جیسے ڈھانچے بناتی ہیں وہ میٹل آرگینک فریم ورکس یا ایم او ایفس کے بانی ہیں جو کیمیائی مادوں سے بنی جالے دار ایک ڈھانچے کو کہتے ہیں انیس سو نوے کی دہائی میں انہوں نے دھاتی ایٹموں اور نامیاتی مولیکیول سے مضبوط ڈھانچے بنانے کا خیال پیش کیا جو اس وقت تک ناممکن سمجھا جاتا تھا انیس سو پچانوے میں انہوں نے پہلا ایم او ایف بنا دیا انیس سو ننانوے میں ایم او ایف فائیو کی دریافت نے غیر معمولی طور پر زیادہ جگہ والے ڈھانچوں کی راہم ہموار کر دی انہوں نے کوارڈینیٹڈ آرگینک فریم ورکس یا سی او ایفس بھی بنائے جو دو پانچ میں متعارف ہوئے یہ ڈھانچے گرمی برداشت کر سکتے ہیں اور بہت زیادہ سطح یعنی سطحی رقبہ رکھتے ہیں ان کی تحقیق صاف انرجی کے لیے ہے جیسے ہائیڈروجن اور میتھین کو ذخیرہ کرنا کاربن ڈائی آکسائڈ پکڑنا اور صحرا کی ہوا سے پانی نکالنا ان کی تین سو سے زیادہ تحقیقی مقالوں کو ڈھائی لاکھ سے زیادہ بار حوالہ دیا جا چکا ہے یعنی کہ ریفرنس دیا جا چکا ہے عمر نے اپنی تحقیق کو عملی شکل دینے کے لیے دوہزار بیس میں اٹوکو اور دوہزار اکیس میں ایش ٹو ایم او ایف نامی کمپنیاں بھی قائم کی یہ تحقیق فلسطینی جد و جہد کی مانند ہے خالی جگہوں کو بھرنا اور تاریکی کو روشنی میں بدل دینا آٹھ اکتوبر دو پچیس کو سویڈش رائل اکیڈمی آف سائنسز نے دو پچیس کا نوبیل انعام برائے کیمیا عمر یاغی جاپان کے سوسومو کیٹاگاوا اور آسٹریلیا کے رچرڈ رابنسن کو مشترکہ طور پر دیا یہ انعام میٹل آگینک فریم ورکس کی ترقی کے لیے تھا جو گیسوں کو پکڑنے ہوا سے پانی نکالنے اور ماحولیاتی مسائل حل کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں انعام کی رقم تقریباً بارہ لاکھ ڈالر ہے عمر کی نامزدگی کا عمل خفیہ تھا لیکن ان کی دہائیوں کی محنت نے انہیں اس مقام تک پہنچا دیا جب خبر ملی تو وہ ایک فلائٹ تبدیل کر رہے تھے یہ پہلا موقع تھا جب اردن میں پہلا ہونے دوبارہ عمر کی نامزدگی کا عمل ہر ایک کا خفیہ رکھا جاتا ہے لیکن ان کی دہائیوں کی محنت نے انہیں اس مقام تک پہنچایا جب خبر ملی تو وہ ایک فلائٹ تبدیل کر رہے تھے اور یہ پہلا موقع تھا جب ایک فلسطینی مہاجر اردن میں پیدا ہونے والا سائنسدان نوبل انعام جیت گیا دوسرا مسلمان کیمسٹری میں اور کل مسلمان نوبل فاتح جنوری دوزار پچیس میں انہیں عرب بھی ملا. دبائی کے حکمران شیخ محمد بن راشد اور اردن کے بادشاہ عبداللہ دوم نے ان کی فتح کو عرب اور فلسطینی فخر قرار دیا عمر کی یہ کامیابی ایک فلسطینی مہاجر کی عظیم داستان ہے نوبل نام جیتنے پر عمر یافی نے کہا کہ میں حیران ہوں خوش ہوں اور مغلوب بھی ہوں میں ایک مہاجر خاندان میں پیدا ہوا میرے والدین تعلیم یافتہ نہ تھے یہ ایک طویل سفر ہے اور سائنس نے مجھے یہ موقع دیا انہوں نے عرب گریٹ مائنڈز ایوارڈ پر کہا کہ میں نے مثالی حالات کا انتظار نہیں کیا بچپن کی سادہ تصویر سے میں نے خوبصورتی اور صلاحیت دیکھی میری تحقیق آج صاف ہوا پانی اور توانائی کے حل لا رہی ہے طلبہ کو نصیحت کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ کسی چیز کو چنو اس کی ساخت پر غور کرو اور گہرائی میں جاؤ جتنا گہرائی میں جاؤ گے اتنی خوبصورت چیزیں اور ملیں گی وہ سائنس کو ایک ایسی طاقت کہتے ہیں جو غریب اور مہاجر کو بھی بلندیوں تک لے جا سکتی ہے یہ فتح فلسطینیوں کے لیے ایک عظیم پیغام ہے جب اسرائیل فلسطینیوں کی سرزمین چھین رہا ہے ان کی روح کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے تو عمر یاغی کی کامیابی امید کی ایک کرن ہے یہ بتاتی ہے کہ فلسطین خون میں ذہانت اور ہمت جیسے خوبصورت گن بھی پال رہا ہے لاکھوں فلسطینی مہاجرین جو کیمپوں میں رہتے ہیں اب دیکھیں گے کہ ان کا ایک ایسا مہاجر ایک ایسا فرد ایک ایسی مثال ہے جس نے دنیا کی سب سے بڑی سائنسی فتح حاصل کی ہے یہ نام فلسطینی روح کو مضبوط کرے گا بلند کرے گا انہیں بتائے گا کہ ظلم عارضی ہے لیکن علم ابدی یہ فلسطینی نوجوانوں کو پڑھنے تحقیق کرنے اور اپنی سرزمین کی آزادی کے لیے لڑنے کی تحریک دے گا نہ صرف ہتھیاروں سے بلکہ علم سے عمر یاغی فلسطینیوں کے لیے ایک چمکتا ستارہ ہے عمر یاغی ایک ایسی مثال بنے گا ایک ایسی مثال بن گیا ہے فلسطینیوں کے لیے فلسطینی مہاجروں کے لیے جو ان کے حوصلے مضبوط کرے گا اور انہیں امید کی ایک نئی کرن دکھائے گا یہ تھی عمر یاگی کی کہانی آپ کو کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے گا اپنا بہت خیال رکھیے گا شکریہ